सितारा, सफा स्कूल है उम्मीदों का सहारा। अशहाब सफा के है ये पहचान, यही से निकलेंगे रोशन अरमान। सफा स्कूल रोशनी का दिया, यहाँ पे होके निकले हम सब सवारियां। सफा स्कूल बेतहरीन, सर पर है हमारे अल्लाह की छाँव। आए दिन हमें बताए, मर्ग मुल्मों का न भूल जाएगा। मलिक के जज्बे को भूल नहीं सकते, बोसीदार अपनी जगह पक्का रखे। सफा स्कूल रोशनी का दिया, यहाँ पे होके निकले हम सब सवारियां। सफा स्कूल बेतहरीन, सर पर है हमारे अल्लाह की छाँव। यहाँ सफा दुआएं हैं सबकी, यहाँ मांगोगे है सबकी वहाँ। यहाँ बच्चों के चरागों की एक दिन किस्मत जलेगी वहाँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफ़िज़ साजिद साहब, तमाम असातिज़ा इकराम, स्पेशली अमजद साहब और तमाम स्टूडेंट से अस्सलाम वालेकुम। सफ़ा स्कूल हमेशा से रवायात का अमीन और पासदार रहा है। जहाँ पर बाकी रवायात को उन्होंने बरकरार रखा हुआ है, उसमें एक रवायत ये भी है कि ये हर साल 10वीं क्लास को बेहतरीन तरीके से फ़ारग करते हैं, अलविदाई पार्टी देते हैं। जहाँ पर अलविदाई पार्टी शुरू होती है, उसके साथ एक दौर का इख्तिताम होता है और नई उम्मीदों का आगाज़ होता है। आपका जो अब तक पीरियड था, ये स्कूलिंग का जो पीरियड है, ये इख्तिताम को हो रहा है। स्कूलिंग के इख्तिताम एक अच्छी रवायत से होता है। आपको पार्टी दी जाती है, सब दोस्त खुशियों से अलविदा किए जाते हैं। जहाँ पर मैंने पहले कहा है कि ये चीज़ एक चीज़ का इख्तिताम है, तो वहाँ पर नई बुलंदियों का आगाज़ है। मेरे पॉइंट को समझने की कोशिश कीजिए। अब तक आप सारे लोग दोस्त इकट्ठे रहे हैं, इकट्ठे खेले हैं, कूदे हैं, पढ़े हैं, शरारतें की हैं, सब कुछ एक जैसा चल रहा है। स्कूलिंग पीरियड जो होता है वो हमेशा बाउंड पीरियड होता है। यहाँ पर पाबंदियाँ भी होती हैं, मसाइल्स भी होते हैं, नासमझी भी होती है, बहुत सी ऐसी बातें होती हैं जो आपकी समझ से बाहर होती हैं। जैसे ही यहाँ से आप बाहर निकलेंगे तो आपके एक नए पीरियड का आगाज़ हो जाएगा। स्कूलिंग पीरियड में हमेशा सारे बच्चे इक्वली ट्रीट होते हैं, इक्वली अपॉर्चुनिटी मिलती है। लेकिन यहाँ के बाद आपको हर बंदे को अपॉर्चुनिटी जो है वो डिफरेंट होगी। आप लोग सारे जो है वो बिखर जाएंगे, कहीं यहीं तक महदूद हो के अपने तालीमी इख्तिताम कर देंगे, कई लोग अपने नए तालीमी सफ़र का आगाज़ करेंगे जो उनके मुस्तक़बिल को डिफ़ाइन करेगा। इस पॉइंट को ही आपकी लाइफ का टर्निंग पॉइंट तस्वर किया जाएगा। इस पॉइंट के बाद आपके डिसीजन आपके फ्यूचर को डिसाइड करेंगे। आप क्या स्टेप लेते हैं, किस तरफ जाते हैं, कौन सा शोबा इख्तियार करते हैं, अपने वक़्त को कैसे यूटिलाइज़ करते हैं, वो आपकी ज़िंदगी बनाएगा। ये याद रखिएगा कि आपकी ज़िंदगी और फ्यूचर का तयन
آج کے بعد سٹارٹ ہو رہا ہے۔ یہاں سے اگر آپ نے درست سٹیپ لے لیا اور اپنے وقت کو پراپر یوٹیلائز کر لیا تو آپ انشاءاللہ مستقبل میں بہت اعلیٰ مقام تک پہنچیں گے۔ لیکن اگر آپ نے اس پوائنٹس کو، اس وقت کو ضائع کیا، موبائلز میں لگے رہے، جسٹ سوشل میڈیا کے چسکے لیتے رہے، تو وہ آپ کے لیے چند سالوں تک زہر قاتل ثابت ہوگا۔ ہمارا ایکسپیرینس یہ ہے کہ یہاں پر لائق نالائق ہونا آپ کے میٹرک تک تھا، یہ یاد رکھ لیں، لائق یا نالائق ہونا میٹرک تک تھا۔ اگر آپ نے میٹرک میں اچھی کارکردگی دکھائی ہے، اس کے باوجود بھی اگر آپ فیوچر میں کل خود کو نہیں سنبھال سکے تو آپ رول جائیں گے۔ بہت سارے ایسے بچے بھی ہوں گے، بے شک ان کے میٹرکس میں مارکس کم ہوں گے یا اچھی کارکردگی نہیں ہوگی، لیکن اگر انہوں نے نیکسٹ ایک بہتر ڈیسیژن لے لیا تو وہ بہت سارے لوگوں سے آگے نکل جائیں گے۔ یہ میں وہ بات بتا رہا ہوں جو اپنا ایکسپیرینس ہے۔ تو لہٰذا یہ جو چند دن ہیں، ایک ماہ ہے، اس میں اپنی بھرپور طریقے سے محنت کریں، اچھے مارکس لیں۔ اچھے مارکس آ گئے تو وہ نیکسٹ آپ کے سٹیپ کو بہتر طریقے سے ڈیفائن کرے گا، آپ کی فیوچر کو بہتر طریقے سے ڈیفائن کرے گا۔ تو میری تمام آپ بچوں سے یہی ریکویسٹ ہے کہ اپنے وقت کو پراپرلی یوٹیلائز کریں۔ یہ شرارتیں، یہ لیزینس، موبائلز چند دنوں تک چھوڑ دیں، آپ کو ایک اچھا رزلٹ ملے گا اور اچھا فیوچر ملے گا۔ تو میری امید یہی ہے کہ جو پیپرس آپ کے پاس سٹارٹ ہو رہے ہیں، بطور ایک ایڈمنسٹریٹر کے مجھے انفارمیشنز جو ہیں یہ جو ہے اس دفعہ پیپرز میں کافی زیادہ سختی ہوگی۔ تو کوشش کریں کہ آپ لوگ اپنے بال بوتے پر امتحان میں بہترین مارکس لے آئیں تاکہ کل آپ کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو جائے گا۔ آپ میں سے اکثر بچے آگے کالجز، یونیورسٹیز میں جائیں گے، آپ لوگوں کو ایک چیز کا احساس ہوگا کہ آپ کی ایجوکیشن جو اب تک رہی ہے صفا اسکول میں، وہ کتنی کاسٹ افیکٹو تھی۔ اگر ہم لوگ دیکھیں صرف تحصیل لیول پر، ضلع لیول پہ، تو جو ایجوکیشنل کاسٹ ہے، فیسز ہے، صفا کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے۔ پچھلے دنوں میرے ساتھ ایک NGO تھی اسلام آباد کی، ہم نے ادھر اسکولس وزٹ کیے، وہ ہائی لیول پہ آپریٹ کر رہے ہیں۔ تو ان سے باتوں میں ڈسکس ہوا کہ ہمارے پاس ایک اسکول ہے جس میں اتنی فیس ہے اور اتنی کوالٹی آف ایجوکیشن دے رہے ہیں۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ اتنی فیس میں آج کے دور میں کوئی کوالٹی آف ایجوکیشن کی بجائے صرف ایجوکیشن بھی دے تو بھی بڑا مشکل ہے۔ تو میں نے کہا کہ یہ چیز صفا اسکول والے کر رہے ہیں۔ جب یہاں سے آپ نکلیں گے تو آپ کو احساس ہوگا کہ ایجوکیشنل کتنی کاسٹلی ہے۔ یہ چیز آپ کو یہاں سے نکلے کے بعد پتہ چلے گا، اور امید کرتا ہوں کہ آپ اس چیز کو برداشت کر سکیں، افورڈ کر سکیں۔ اور میں یہ بھی امید کرتا ہوں کہ آپ اپنے والدین کو سمجھائیں، اپنے والدین کو راضی کریں کہ آپ پہ زیادہ سے زیادہ انویسٹ کریں، آپ اپنی ایجوکیشن پہ زیادہ سے زیادہ انویسٹ کریں، تاکہ وہ چیز کل آپ کو ڈبل ٹرپل پروڈکٹ کی شکل میں مل سکے۔ میری دعائیں آپ لوگوں کے ساتھ ہیں، اور میں یہ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اس امتحان میں بہتر طریقے سے پرفارم کریں گے، اپنے وقت کو ضائع نہیں کریں گے، تاکہ کل کو آپ کا جو فیوچر ہے وہ سیکیور ہو سکے۔ میں ایک دفعہ تمام ایڈمنسٹریشن کا اور ساجد صاحب اور امجد صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے اس جگہ پر آنے اور آپ لوگوں سے ہم کلام ہونے کا موقع فراہم کیا۔ تھینک یو سو مچ۔